کہتے ہمارے محلے کے ایک مولوی صاحب ہیں، فرماتے کہ خانقاہوں میں جو ذکر ہوتا ہے یہ نہ حدیث میں ہے نہ صحابہ نے کیا، قرآن میں تو ہے نا کہ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکراً کثیراً۔ اللہ نے حج میں بھی یہی حکم دیا ہے اذا فزتم من عرفات فاذکروا اللہ عند المشعر الحرام، یہ بھی فرمایا وذکروه کما ہداکم، یہ بھی فرمایا وذکروا کذکرکم آباءکم او اشد ذکرا، یہ بھی فرمایا حدیث میں کہ ید اللہ جماعت پر اللہ کا ہاتھ ہوتا ہے، تو ذکر میں جماعت میں کوئی اللہ والا ہوتا ہے جس کے ذکر سے اللہ سب پہ رحمت فرما دیتے ہیں۔